अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है सौदा अंबर। जावेद पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। आज हम जावेद पब्लिशर्स की मतबूआ किताब बराए जमात चहारम ज़ीना-ए उर्दू का दूसरा सबक नात पढ़ेंगे। मोहतरम असातिज़ाए कराम, सबक नंबर 2, सफ़ा नंबर 8, नात। नात उर्दू अदब में वो नज़्म है जिसमें सिर्फ़ अल्लाह के आखिरी रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़, उनकी शान और उनकी शानदार खूबियाँ बयान की जाएँ। असातिज़ा कराम, इससे कबल कि आप बच्चों से सबक का बाकायदा आगाज़ करें, आपके पास ख़ुद से भी ये शऊर होना चाहिए और आपकी तैयारी होनी चाहिए कि आपने नबी आखिरुज़्ज़मां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान, उनकी तारीफ़ को बच्चों के सामने किस अंदाज़ में पेश करना है। सबसे पहले बच्चों को ज़रूर ये बताइए कि जब ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नामी आए तो उनके दरूद और उनकी फ़जीलत को वो हमेशा जहन में रखें और पूरे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साथ में अदा करें। इसके बाद आप बच्चों से ज़रूर पूछिए कि बच्चों ने अब तक जो नातें सुनी, क्या वो अपना वो तजर्बा बाकी अपने हम जमातों के साथ शेयर करेंगे। इससे आपको अंदाज़ा होगा कि बच्चे बहुत दिलचस्पी से अपनी काविशें सबके साथ शेयर करने के लिए तैयार होंगे। और उसके बाद आप बच्चों से ज़रूर पूछिए कि वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अगर इससे पहले जमात अव्वल, दोम या सोम में कोई वाक़या पढ़ कर आए हैं तो वो ज़रूर क्लास में सब बच्चों को सुनाएं। और इसके बाद आप बच्चों को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुछ खूबियों के बारे में बताएं, जैसे कि वो सादिक और अमीन थे। आप बच्चों से भी इसका मतलब पूछ सकते हैं। और नबी पाक की दीगर खसाइल जो हैं वो उनके सामने बयान करने के बाद आप इस नात को बच्चों के सामने ठहर ठहर के तलफ़्फ़ुज़ की दुरुस्त अदायगी के साथ मुकम्मल पढ़िए। मुश्किल अल्फाज बोर्ड पर दर्ज करते जाइए और फिर उसके बाद उनका मफ़हूम बच्चों के लिए वाज़ेह कीजिए। इसके बाद आप बच्चों से अगली सतह पर पढ़ाई करवाइए और तमाम बच्चों को यकसा मौका दीजिए ताकि हर बच्चा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान मुबारक से वाकिफ़ हो सके और उसे पता चले कि कैसे उम्मी एक ऐसा इंसान जो अरब जैसे माशरे में पैदा हुआ, जहाँ पर ना तालीम थी, ना अमन था और ना ही खुदा की इबादत थी, और कैसे उस पूरे माशरे को उन्होंने तब्दील कर दिया। इसके बाद आप सबक के दूसरे हिस्से की जानिब बढ़ेंगे। यहाँ पर ज़ीना-ए उर्दू में बच्चों के लिए बहुत दिलचस्प और बहुत ही तख्लीकी अमशाक मौजूद हैं। इन मशक़ों के अंदर आपको मुख्तलिफ़ सवालात नज़र आएंगे और बच्चों को आप उनकी ज़रूरत के मुताबिक जहाँ मुश्किल दरपेश है उन तमाम सवालात को आप कमरा जमात में करवाएंगे। मगर इसी में कुछ आसान सवालात जैसे कि खाली जगह पुर करें, कालम अलिफ़ को कालम बे से मिलाएं और अशार मुकम्मल करें, ये काम आप उनको घर के काम के लिए दे देंगे। नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाले, मुरादें गरीबों की बर लाने वाले, मुसीबत में गैरों के काम आने वाले, वो अपने पराए का गम खाने वाले, ख़ताकार से दरगुज़र करने वाले, बदअंदेश के दिल में घर करने वाले, उतर कर हिरा से सोए कौम आया और एक नुस्ख़ाए कीमिया साथ लाया, मिसे खाम को जिसने कुंदन बनाया, खरा और खोटा अलग कर दिखाया, अरब जिस पे करनों से था जहल छाया, पलट दी बसी कान में उसकी काया, रहा डर न बेड़े को मौजे बला का, इधर से उधर फिर गया रुख हवा का। मोअज़्ज़िज़ असातिज़ा कराम और तलबा, आपने अल्ताफ़ हुसैन हाली का कलाम अभी सुना। बच्चों, आपके लिए इसमें कुछ अल्फाज ऐसे हैं जिनसे आप ज़्यादा वाकिफ़ नहीं, तो
آپ کے لیے میں ان کا مطلب ساتھ ساتھ بتا رہی ہوں۔ مراد خواہش کو کہتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس قدر مہربان، اس قدر رحیم تھے کہ وہ غریبوں کی خواہشات کو پورا کر دیتے تھے، ان کی ضرورتوں کا دھیان رکھتے تھے۔ وہ اتنے اچھے انسان تھے کہ جب کسی کو مصیبت میں دیکھتے تھے تو یہ نہیں سوچتے تھے کہ یہ میرا اپنا ہے، بلکہ وہ پرائوں اور غیروں کے بھی کام آتے تھے۔ وہ ان کے دکھ کو ایسے ہی محسوس کرتے جیسے یہ تکلیف انہیں خود ملی ہو۔ جب کوئی ان کے ساتھ برا سلوک کرتا، کوئی خطا یا غلطی کرتا تو وہ اسے درگزر کرتے، یعنی کہ معاف فرما دیتے۔ بد اندیش کہتے ہیں برا سوچنے والے۔ جو انسان ان کے متعلق برا گمان کرتا، بری بات کہتا، لوگوں کو ان کے خلاف ورغلاتا، وہ اس کے ساتھ بھی اتنا اچھا سلوک کرتے کہ اس کے بھی دل میں ان کے لیے عزت پیدا ہو جاتی۔ آپ نے ابھی چوتھا شعر سنا، اس میں تھا اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لائے۔ بچوں آپ جانتے ہیں نسخہ کیمیا کسے کہتے ہیں؟ نسخہ کیمیا قرآن پاک ہے، یعنی کہ ہم انسانوں کے لیے قیامت تک ہدایت کا ذریعہ۔ قرآن حکیم کو ہمیں کیسے پڑھنا چاہیے یہ بھی آپ کو ضرور سوچنا ہوگا۔ صرف قرآن پاک کی عربی تلاوت نہیں، بلکہ آپ اس کا ترجمہ پڑھیں، آپ اس کا مفہوم جانیں۔ آپ جیسے ابھی چھوٹے بچے ہیں تو آپ کیا کیجئے کہ آپ نے اس ویکنڈ پر ایک کام کرنا ہے، سورہ فاتحہ جسے ہم کہتے ہیں الحمدللہ رب العالمین، آپ نے اس کا ترجمہ اور اس کے معنی اچھے سے یاد کرنے ہیں۔ ہرا وہ مشہور غار ہے جہاں پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عبادت کیا کرتے تھے، اور اللہ پاک نے جب اپنی پہلی وحی ان پر نازل کی تو اس کے بعد اللہ کا وہ پیغام لے کر اپنی قوم کی طرف آئے، یعنی کہ عرب کے ان لوگوں کی طرف آئے جو لڑتے جھگڑتے رہتے تھے، جو ہمیشہ جہالت میں رہتے تھے، جن کو آپس میں خون، قتل و غارت کرنے کا بے حد شوق تھا۔ اور انہوں نے قرآن پاک ان تک پہنچایا اور اپنے عمل سے قرآن پاک کو سچ کر کے دکھایا۔ مسے خام کو جس نے کندن بنایا، مسے خام بیٹے تانبا یہ ایک دھات ہے، ایک میٹل، بالکل ایسے جیسے سونا چاند۔ تو انہوں نے وہ لوگ جو بالکل رف تھے، جن کو کوئی اچھا کام کرنا نہیں آتا تھا، ان کے پاس اچھائی کی کوئی تعریف نہیں تھی، جو اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتے تھے، جو ہر وقت جنگ و جدل میں رہتے تھے، انہوں نے ان کو تراشا، خراشا، ان تک علم کا اور اللہ کا پیغام پہنچایا، اور اس طریقے سے ان سب کو ایک عظیم امت بنا دیا۔ آج آپ دیکھیے 1450 سال کے بعد اسلام دنیا کا دوسرا سب سے بڑا مذہب۔ یہ نبی پاک کی تعلیمات تھیں کہ آج بھی پوری دنیا کے کونے کونے میں لوگ اسلام قبول کرتے ہیں، کیونکہ انہوں نے کھرے اور کھوٹے کا فرق بتا دیا۔ کھرا کہتے ہیں خالص اور سچے کو، اور کھوٹا ناخالص۔ عرب جس پہ کرنوں سے تھا جوہل چھایا، وہ عرب قوم جس پر کرن کہتے ہیں صدیوں کو، اور صدی کیا ہوتی ہے؟ 100 سال کی ایک صدی ہوتی ہے۔ تو وہ بتاتے ہیں کہ صدیوں سے جو قوم جہالت میں ڈوبی تھی، بس اسے ایک آن میں، آن کہتے ہیں بلنک آف آئی، ایک ہی لمحے میں انہوں نے ان کے دل پلٹ دی۔ رہا ڈرنا بیڑے کو موجے بلا کا، ادھر سے ادھر پھر گیا رقبا کا، یعنی کہ جیسے سمندر کے اندر کوئی جہاز طوفان میں گر جائے تو اس کے اندر پریشانی چھا جاتی ہے، لگتا ہے کہ اسے سمندر کے تھپیڑے ڈبو دیں گے۔ یہ حالت عرب کی تھی، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اعمال سے، ان کی سنت سے ان لوگوں کے مزاج، ان کے دل اتنے تبدیل ہو گئے کہ انہوں نے اپنے رویے بدل لیے، اور جب رویے بدل لیے تو وہ عرب جو ایک چھوٹی سی قبائل کی لڑائی لڑنے والی ایک بستی تھی، وہ عرب پوری دنیا کے لیے ایک مثال، ایک نمونہ بن گیا۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ سب کا بہت شکریہ۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ہم آئندہ بھی آپ کے لیے اسی قسم کی علمی ویڈیوز لے کے آتے رہیں گے۔ خود کو جوڑے رکھیے بولتی کتابوں کے ساتھ۔